बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पे बात करने के लिए हमारी कोशिश होती है कि मेहमानों को बुलाएं, उनसे पूछें कैसे मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान करना है। तमाम ही पाकिस्तान में सियासी जमातें अपने उसी अंदाज से मुल्क मिलत की खिदमत कर रही है। किस कदर कितनी रुकावटें हैं वफाकी हुकूमत को, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐवान बाला की जीत के बाद अब उनके लिए तमाम ही जो रास्ते हैं वो खुल चुके हैं। अब वो खुल के जो अवामी पैकेजेस हैं उनके ऐलानात करेंगे। रमज़ान के लिए भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा है कि ऐसे पैकेजेस अवाम के लिए मुतारिफ करवाएंगे कि जो महंगाई की जिस सुनामी में अवाम डूबे हैं उनसे उनको निकाला जा सके। आज हमारे साथ तमाम ही मौज़ूआत पे बात करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मोहतरमा मुसरत नियाज़ी साहबा मौजूद है। बहुत शुक्रिया मोहतरमा, आपने टाइम दिया। स्टार्ट करेंगे, वफाक में बहुत बड़े बड़े ऐलान हुए कि जो एक कोलेशन था, एक जो आपका मैं कहूँगा कि एक अच्छा एक याराना था 11 जमातों का, एक नज़रिया तकरीबन बनता हुए नज़र आ रहा था। अचानक ही साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि हम लॉन्ग मार्च और धरनों की वजह से या इस्तीफे हम नहीं देंगे, धरना देंगे। मतलब कंफ्यूजन नहीं क्रिएट हुआ कि कल तक तो आप कह रहे थे कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से तमाम फैसले होंगे, अब कहाँ खड़ी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ बात दरअसल ये नहीं है, देखिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या कोई भी अपोजिशन की पार्टी हो या पीडीएम के जितने भी मेरे मोअज़्ज़िज़ लीडर्स हैं, उनमें देखिए बयानिया हर एक का अपना ज़रूर होता है, ठीक है। और हर पार्टी के अंदर मैं नहीं समझती कि कोई वन मैन शो होगा, लेकिन कम से कम मैं अपनी पार्टी की बात करूंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में तो ऐसा है कि पार्लिमानी बोर्ड बैठता है, उसमें जो भी मामलात होते हैं वो रखे जाते हैं और उस पर जो डिसीजन होता है तो वो हम अपना डिसीजन जो है ना पीडीएम के सामने रखते हैं। देन जो भी डिसाइड होता है तो उसके पर अमल होता है। देखिए आज आपने कह दिया कि हमने पीडीएम को छोड़ दिया या पीडीएम हमसे नाराज है या हम पीडीएम से नाराज हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। पीडीएम के लिए देखें हमारा शुरू दिन से मौक़िफ़ है, बल्कि शुरू दिन से क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो हमेशा से ही मौक़िफ़ रहा है, क्योंकि जो मसले, जो मसाइल, जो प्रॉब्लम्स हमें पार्लियामेंट के अंदर पार्लिमानी निज़ाम को लेकर चलने में है, उस पर देखिए इस्तीफों में पहले भी हमने कहा इस्तीफे दिए जा सकते हैं, उस पर हमें कोई इनकार नहीं था, लेकिन हर चीज़ का हल ये नहीं है कि हम इस्तीफे दे दें और ये जो नायल और निकम्मे हैं ये और मज़े से इनको हम आज़ादाना छोड़ दें। नहीं, हम इनको किसी भी मुहाज पे आज़ादाना तौर पे नहीं छोड़ सकते। हम हर उस मुहाज पे इनको टफ टाइम देंगे, बिल्कुल अपनी पीडीएम के साथ मिलकर देंगे, जितनी भी हमारी अपोजिशन जमातें हैं उनके साथ मिलकर देंगे। और क्यों ना दें, क्योंकि ये आवाम को डिलीवर ही नहीं कर पा रहे। तो हमारा मकसद तो आवाम है, हमारा मकसद जो है ना इक़्तिदार नहीं। इक़्तिदार में हम बहुत दफ़ा आए, सब कुछ किया, लेकिन हमारा मेन मुद्दा जो होता है वो आवाम होती है। और जब आवाम हमारी किसी सहूलत में होगी और अगर यही फैसिलिटेट कर देते आवाम को तो पीडीएम की या अपोजिशन की कोई बात सुनता ही नहीं। आपने कहा हम पार्लियामेंट की बात करते हैं, लेकिन जब हुकूमत आपको पार्लियामेंट में बुला रही थी, मैं अगर माजी में नहीं जाता, अभी जब 26वीं आईनी तरमीम पे तमाम ही अपोजिशन की जमातों को हुकूमत ने कहा आएँ यकजा हों और एक आईनी तरमीम लाते हैं, शो ऑफ हैंड्स के ज़रिए इलेक्शन करवाया जाए, ये हॉर्स ट्रेडिंग से हम बचें, ये जो सैनिटर्स की मंडी लगती है, तो तब मेरे ख्याल में आप ऐवान से दूर हो गए। फिर नो कॉन्फिडेंस की जब बात आई, वज़ीर आज़म ने तमाम अरकान को बुला के एतमाद का जब वोट लिया, तब भी आपने ऐवान को ना देखा। देखिए मैं एक बात बता दूं साजिद, मसला ये नहीं है कि हम अलग हो गए। इस शख्स ने तकरीबन 2.5 साल ज़ाया किए। जब भी पार्लियामेंट के अंदर मेरे चेयरमैन ने या दीगर जमातों ने बात करना चाहिए तो इन्होंने कहा कि मैं इनसे हाथ नहीं मिलाऊंगा, ये लोग करप्ट हैं। जब आप और हमेशा नहीं, मेरे चेयरमैन ने तो कहा कि आप बेहतर काम कीजिए, हम आपका साथ देंगे, लेकिन उनको इस चीज़ का, क्योंकि अवाम की फलाह के लिए तो शायद वो आए नहीं थे, वो तो इस जिद पे आए थे कि मैं वज़ीर आज़म बन जाऊँ और सिलेक्टेड थे तो उन्हें अवाम का कोई वो था ही नहीं, पास ही नहीं था कि अवाम है क्या चीज़ ना। तो हमने हमेशा कहा जब वो मिलना ही नहीं चाह रहे थे तो फिर हम ज़बरदस्ती तो उन्हें नहीं ला सकते। देखें पार्लियामेंट के अंदर पहले वो कहते थे, नवाज शरीफ पे तनकीद करते थे कि जी बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर वो तशरीफ नहीं लाते। अब आप इनसे पूछें कि जब मुश्किल मरहले में खुद होते हैं तो खान साहब तशरीफ ले आते, वरना किसी भी क्वेश्चंस अगर रेज होते हैं इनके ऊपर या कोई जवाब तलब करती है अपोजिशन
تو یہ اپنی سپیچ کر کے وہاں سے چل دیتے تو یہ طریقہ کار تو نہیں ہوتا نا. دیکھیں اگر اپوزیشن والے بھی ہیں تو وہ ووٹ لے کر آئے ہیں, اور جب ووٹ عوام کا لے کر آئے تو عوام میں جب انہوں نے جانا ہے تو انہیں عوام کی سننے کو ملے گی کہ آپ نے پارلیمنٹ کے اندر کیا کیا. جب انہوں نے کچھ کرنا ہی نہیں ہے اور پھر شو آف ہینڈ ہو, ہمیں کوئی اس پہ آبجیکشن نہیں تھا, کوئی, ہم تو ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ بہتر انداز سے ہو, لیکن کیا ہے کہ خود اپنے سینیٹرز کو, اپنے لوگوں کو, جیسے گزشتہ ٹائم پہ ہوا تھا کہ ان کے کے پی کے اندر 20 سے 22 ایم پی ایز نے ان کے ووٹ کسی اور کو کاسٹ کر دیے, تو خان صاحب نے خود کہا کہ بکاؤ مال ہے. تو جب اپنے لوگوں کو پر اعتماد آپ کا نہیں ہوگا, لیکن ان کے اپنے ہیں کہاں, گھاٹ گھاٹ کا پانی پیے ہوئے جو نا تھالی کے بینگن ان کے پاس موجود ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے سینٹ الیکشن میں کچھ ہم نے ووٹوں کے معاملات ادھر ادھر دیکھے کہ گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہار گئے اور بہت سارے ووٹ ضائع ہوئے, اور غفور حیدری صاحب ڈپٹی چیئرمین سینٹ ان کو پھر وہ ووٹ کاسٹ ہو گئے. مطلب ایک عجیب سینیریو بن گیا, یا تو ایک طرفہ ہوتا کہ جی ووٹ ضائع ہو گئے, ایک طرف ضائع ہوتے ہیں, ایک طرف ووٹ ڈل جاتے ہیں. یہ وہیں سے کھچڑی پک رہی تھی, کچھ اندر میں آپ کی مطلب کچھ ہے تحفظات ہیں کہ آج جس کا اظہار آصف علی زرداری صاحب نے کیا؟ نہیں جی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہمیں تمام اپنے جو تھے, چاہے اپوزیشن کے ساتھی تھے یا اپنے ساتھی ہیں, ہمیں سب پہ اعتماد ہے. دیکھیں وہاں کے پہلے سے ہی کہہ رہے تھے کہ جی اس ٹائم یہاں نہ لگائیں, اس کے سامنے لگا دیں, فلاں کر لیں. ہم سمجھتے ہیں کہ چیئرمین سینٹ کے الیکشن ہو یا ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن ہوئے ہیں تو ان پہ ڈاکہ ڈالا ہے, اور یہ ڈاکہ ان کو زیادہ دیر ہم نہیں رکھنے دیں گے, ان ڈاکوؤں کو زیادہ دیر نہیں بیٹھنے دیں گے. انشاءاللہ ہم ہر محاذ پہ جائیں گے اور اپنے اس حق کے لیے لڑیں گے, اور ہم امید بھی کرتے ہیں اور انشاءاللہ کہ ہمیں خوشخبری ملے گی, اور عوام دیکھیں گے کہ جنہیں چند ٹائم کے لیے یا چند دنوں کے لیے, چند مہینوں کے لیے زبردستی بٹھا دیا گیا ہے, وہ انشاءاللہ آؤٹ ہوں گے, اور جس کا حق تھا, جس کا رائٹ تھا, وہ انشاءاللہ مطلب اب دھرنوں کی جو سیاست ہم سن رہے تھے پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں سے, اور استعفے ہم دیں گے, سندھ حکومت کی بھی ہم قربانی دیں گے, ہم سڑکوں پر رہیں گے, کم از کم اس سیاست سے اب آپ یہ آج کے دن کہہ سکتی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اسٹریٹ پولیٹکس سے دور پارلیمنٹ میں جا رہی ہے اور پی ڈی ایم کی اس سیاست کا ایسا نہیں بنے گی؟ نہیں, دیکھیں میری ایک بات سنیں, بینگ ایک پولیٹیکل ورکر میں ایک بات کرتی ہوں. دیکھیں چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کوڑے کھائے, پاکستان پیپلز پارٹی جیلوں میں جائے پاکستان پیپلز پارٹی, شہادتیں دے پاکستان پیپلز پارٹی, اور تمام لوگ کہیں کہ جی یہ پارلیمان کو نہیں مانتے یا کچھ اس طرح نہیں ہوتے, تو پھر تو یہ زیادتی ہوگی. اور اگر آج میرے کو چیئرمین نے یہ بات کی ہے تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے نواز شریف صاحب پہ ایلیگیشنز ہیں یا جو کچھ بھی ہے, وہ بالکل جی یہاں پاکستان آئے اور اپنے تمام کیسز کو, تمام چیزوں کو فیس کریں. پی ڈی ایم ان کے ساتھ قدم کے ساتھ قدم ملائے گی, اور اگر جیل بھرو تحریک بھی چلاتے ہیں تو تمام کے تمام قائدین ہو یا ورکر ہو, انشاءاللہ جیلیں بھرنے میں بھی کوئی نہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کو تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا تو بچہ جمہوریت کے لیے قربان بھی ہوا ہے, میرے قائدین قربان ہوئے ہیں, تو ہم نہیں سمجھتے کہ ہم اس چیز سے پیچھے ہٹنے والے ہیں. تو یہ جو آج کی جو اسٹیٹمنٹ تھی جو آصف علی زرداری صاحب نے, مطلب آپ نہیں سمجھتی اس اسٹیٹمنٹ سے یا آپ کی اس پالیسی سے حکومت مزید مضبوط بننے جا رہی ہے؟ نہیں جی, حکومت کسی بھی صورت میں مضبوط نہیں بنے گی. میں نے کہا نا, ہم ہر محاذ پہ ان کو ٹف ٹائم دیں گے. جب غلط کوئی کام کریں گے, جس طرح سے بھی غلط کریں گے کیا مطلب, غلط کر چکے ہیں, ان کے پاس انہوں نے عوام کے لیے چھوڑا ہی کیا ہے, ان کی روش ہی کیا ہے. انہوں نے تقریباً یہ 2.5-3 سال ہو گئے, 2.5-3 سال میں کوئی ایک چیز تو یہ عوام کو ڈیلیور نہیں کر سکے ہیں ساجد. اور اگر عوام کو ڈیلیور کیا ہوتا تو میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں, پھر عوام ہماری نہ سنتی. اچھا, ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ ممکن ہے مڈ آف اپریل یا اپریل کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی جمہوریت کی بقا اور پارلیمنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے, پارلیمنٹ کی بالادستی کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ حکومت کا حصہ بننے جا رہے ہیں, وفاقی حکومت؟ نہیں جی, ایسا بالکل سچ ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے جا رہا. پاکستان پیپلز پارٹی ایسے سلیکٹڈ کے ساتھ مل کر بیٹھ کر, ہاں عوام کی فلاح کے لیے اگر کوئی بھی شخص کام کرے گا, چاہے وہ ہمارا بدترین مخالف ہی کیوں نہ ہو, مطلب اگر آپ کو حکومت پیشکش کرتی ہے آپ بیٹھ جائیں گے؟ نہیں, دیکھیں ہم کہتے ہیں
کہ مہنگائی ختم کر دے, عوام کو ریلیف دے, عوام کو جابز دے, عوام کو جس چکی میں پیس رہی ہے وہ سب کچھ اس سے ہٹائے. تو میرے چیئرمین نے تو فرسٹ ٹائم ہی کہہ دیا تھا ہم آپ کا ساتھ دیں گے, ہم آپ کو ویلکم کریں گے. لیکن جب آپ عوام کا ساتھ نہیں دو گے, عوام کو مزید ایسی دلدل میں دھکیلو گے جہاں سے ان کا واپس آنا مشکل ہے, اور ان کے بچے, ان کے بزرگ وہ خود ذہنی اذیت میں مبتلا ہوں گے, پھر ایسی حکومت کا ساتھ تو میرے خیال میں کوئی بھی نہیں. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک لیتے ہیں, ایک بریک کے بعد آتے ہیں.